أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سامعین ڈیئر ویورز اینڈ لسنرز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین و سامعین، آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن کی بات سے کیا کرتے ہیں، اور کل ہم نے قرآن کے ایک معجزے پر بات کی کہ قرآن خود کتنا عظیم الشان معجزہ ہے۔ ایک سورہ کوثر کی ہم نے مثال دی، تو آپ دیکھیں کہ اگر اس اعتبار سے قرآن میں ناظرین جو سورتیں ہیں، پھر سورتوں میں تھوڑا سا نیچے آئیں تو کلمات ہیں، تو ہر کلمہ، یعنی یہ تو کہا جاتا ہے 6666، لیکن ناظرین قرآن کریم کی آیات کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ ہیں۔ بعض کے بقول، جس طرح میں نے بتایا آپ کو کہ 77,934، یعنی 77,934 آیات کریمہ ہے۔ اس اعتبار سے اگر دیکھیں تو ہر کلمے میں معجزہ، ہر کلمے میں معجزہ۔ تو اس طرح آپ اگر 7,000 کو ملٹی پلائی کرتے رہے تو کتنے ہزار معجزات اس ایک قرآن کریم میں ہیں۔ تو اس پر ہم بات کر چکے ہیں، تو آج ہم بات کریں گے ناظرین کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اپنے دور میں انبیاء کرام علیہم السلام کو کئی معجزات عطا فرمائے، لیکن حضور نبی کریم علیہ السلام کے اس معجزے میں اور دیگر انبیاء کرام علیہم السلام کے معجزات میں یہ فرق ہے کہ ان معجزات کا وجود فقط ان انبیاء کی حیات دنیاوی تک رہا، ان کی حیات دنیاوی تک رہا۔ مثال کے طور پر ناظرین، پھر یہ بھی فرمایا کہ ان کے جو معجزات تھے عموماً حسی تھے، جن کو فقط حاضرین نے، جو اس وقت حاضرین تھے، انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ مثال کے طور پر عصائے موسیٰ دیکھا انہوں نے، تو اس وقت کے حاضرین نے دیکھا، اب اس کے بعد پھر وہ معجزہ ختم ہو گیا، ٹھیک ہے نا۔ اسی طریقے سے ناظرین، صالح علیہ السلام کی ناقہ، یعنی ان کی اونٹنی، اگر اس کا مشاہدہ کیا تو اس وقت جو موجودین تھے انہوں نے مشاہدہ کیا۔ اور اسی طریقے سے مائدہ، دسترخوان عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے، تو ناظرین اسے بھی اس وقت کے حاضرین نے دیکھا، لیکن اس کے بعد وہ ختم۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیگر انبیاء اکرام علیہ السلام کے جو معجزات تھے وہ اس وقت دنیاوی حیات تک تھے، اس کے بعد پھر ناظرین ان کا وجود نہ رہا۔ لیکن حضور نبی کریم علیہ السلام کا معاملہ اگر دیکھا جائے تو آپ کی شریعت عارضی نہیں ہے، بلکہ ناظرین قیامت تک باقی رہے گی۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ، وہ کوئی محدود نہیں، تمام لوگوں کے لیے ہے، تمام جہاں والوں کے لیے آپ نبی اور رسول بنا کر بھیجے گئے، اور ہر زمانے میں ہر صاحب عقل سلیم اس کو بصیرت کی آنکھ سے دیکھ سکے گا۔ اب مثال کے طور پر قرآن آپ دیکھیں، قرآن ایسا معجزہ ہے، جب حضور نبی کریم علیہ السلام حیات طیبہ، حیات ظاہری میں تشریف فرما تھے تو اس وقت بھی یہ معجزہ تھا، اور اس کے بعد جب حیات ظاہری سے تشریف فرما ہو گئے، آپ واصل بحق ہو گئے، یعنی اس دنیا سے پردہ فرما لیا، تو اس کے بعد یہ معجزہ ختم نہیں ہوا۔ دیگر انبیاء کے معجزات ان کے دنیاوی حیات تک، جب تک وہ موجود دنیاوی حیات کے ساتھ متصف تھے تو وہ معجزات تھے، اس کے بعد وہ نہ رہے۔ لیکن حضور نبی کریم علیہ السلام کا یہ معجزہ قرآن، یہ اس وقت بھی موجود تھا، اور آقا علیہ السلام جب اس جہاں سے پردہ فرما گئے اس کے بعد بھی موجود رہا، آج بھی موجود ہے، اور ناظرین فقط آج نہیں، کل بھی موجود ہوگا، اور تا صبح قیامت یہ معجزہ چمکتا رہے گا۔ یہ ایسا عظیم معجزہ ہے، جیسے جب کفار نے حضور نبی کریم علیہ السلام سے ناظرین جو معجزات کو طلب کیا نا، تو اس کے جواب میں اللہ رب العالمین نے سورہ عنکبوت
میں یہ فرمایا کہ اولم یکفہم انا انزلنا علیکل کتاب یتلا علیہم، کیا ان کو بس نہیں کہ ہم نے اتاری تجھ پر قرآن، تجھ پر کتاب جو ان پر پڑھی جاتی ہے؟ مطلب یہ کہ اگر کفار واقعی طالب حق ہیں تو ہم نے آپ کو قرآن مجید کی صورت میں ایسا عظیم معجزہ عطا کیا ہے کہ جس کی موجودگی میں کسی اور معجزے کی ضرورت نہیں۔ ہاں اب وہ دشمنی کی وجہ سے یا حسد کی وجہ سے اے محبوب آپ سے معجزہ طلب کرتے ہیں۔ یہ قرآن ہر زمان ہر مکان میں منکرین پر پڑھا جاتا ہے اور پڑھا جائے گا، لہٰذا یہ زندہ معجزہ تا قیامت ان کے ساتھ رہے گا، اور دوسرے معجزوں کی طرح نہیں کہ وجود میں آئے اور جاتے رہے یا ایک مکان میں ہوئے دوسرے میں نہ ہوئے۔ ناظرین اسی مقصد کو، اسی بات کو امام بوسیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے مشہور زمانہ قصیدہ بردہ شریف میں یوں ذکر کیا کہ دامت لدینا ففاقت کل معجزۃ من النبیین اذ جاءت ولم تدمی، کہتے ہیں کہ ہیں ہمارے پاس باقی آج تک وہ آیتیں بطور معجزہ اور دیگر انبیاء کے ہو گئے معجزے سب کے سب کل عدم، لیکن یہ معجزہ ناظرین تا صبح قیامت چمکتا رہے گا۔ انشاءاللہ مزید باتیں قرآن کے حوالے سے عرض کریں گے، لیکن آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب۔ ہمارا جو آج کا سبق ہے سورہ الاعراف آیت نمبر 131، 131 نمبر آیت ہے، اور ناظرین اس آیت نمبر 131 کا جو ہے وہ ناظرین فرسٹ پورشن آپ کے اس آج کے سبق میں شامل ہے، فارمیٹ کے بلکہ فرسٹ پورشن ہے انشاءاللہ، اور کل ہم اس کا سیکنڈ پورشن انشاءاللہ پڑھیں گے۔ تو ناظرین چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب، اور ہم نے آپ کو بتایا کہ ہمارا آج کا سبق یہ ہے، تو اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں، کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو اسے نوٹ فرما لیجیے گا، اور کلام پاک کو سامنے رکھیں۔ اور آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں اپنے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب۔ لغت القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے، اور آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَعَهُ۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں ہادی ہی وقف کی صورت میں ہادی پڑھیں گے، امم معہ وقف کی صورت میں امم معہ پڑھا جائے گا۔ جیم وقف جائز کی شارٹ فارم ہے جس کا معنی یہ کہ یہاں رکنا جائز ہے، تا وقف مطلق کی شارٹ فارم ہے جس کا معنی یہ کہ یہاں رکنا بہتر ہے۔ کتنے کلمات ہیں ذرا ناظرین نظر ڈالیے، فا ایک کلمہ، اذا دوسرا، جا تیسرا، ہم چوتھا، الحسنتو پانچواں، قالو چھٹا، لا ساتواں، اور اس کے بعد ہادی ہی آٹھواں، اور پھر اس کے بعد ناظرین واو نواں، ان دسواں، تو سب گیارہواں، سیئتن بارہواں، یتیرو تیرہواں، بی چودھواں، موسیٰ پندرہواں، پھر اس کے بعد من سولہواں، مع سترواں، کل 17 کلمات یہاں پر موجود ہیں۔ ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں، بغور ملاحظہ فرمائیں۔ فَإِذَا جاءتهم، یہاں پر آپ دیکھیں مت کی علامت ہے، 4 سے 6 الف کی مقدار اس مت کو کھینچنا ضروری ہے۔ ملا کر پڑھیں گے جاءتهم الحسنتو، یہاں ملا کر پڑھنے کی صورت میں ہم میں میم کو الحسنتو کے لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے، درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا۔ ہم الحسنتو قالو، یہ اصل میں لی ہے لیکن نا کے ساتھ استعمال ہونے کی وجہ سے اس کو لا پڑھا گیا، لنا هذه، اور یہاں وقف کریں گے تو هذه پڑھا جائے گا۔ وَإِن تُصِبْ علیحدہ ہے، ہم علیحدہ ہے، ملا کر پڑھیں گے تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا، ملا کر پڑھنے کی صورت میں دو پیش کی تنوین کو یا کے ساتھ ملا کر یا کی آواز کو غنے کے ساتھ ادا کریں گے۔ سیئتن یطیرو پڑھنا غلط ہے، سیئتن یطیرو اس طریقے سے اس کو پڑھا جائے گا۔ را پر پیش ہے تو را کو پر کر کے پڑھیں گے، بی علیحدہ ہے، مو علیحدہ ہے، موسیٰ علیحدہ ہے، ملا کر پڑھیں گے بی موسیٰ و من معہ، من معہ اور ہو یہ سب علیحدہ ہیں،
मिलाकर पढ़ने की सूरत में मन में नून साकिन को मीम के साथ मिलाकर मीम की आवाज़ को गुने के साथ अदा करेंगे वमम माअहू, अब यहाँ वक्फ करेंगे तो वमम माअह पढ़ा जाएगा। चलते हैं नाज़रीन कलिमात के लुगत और ग्रामर के अतबार से तहकीक और तर्जमे की जानिब। सबसे पहले जो आज के सबक हैं हम वो लिखेंगे, फिर उसमें जो कलिमात हैं अस्मा अफ़ाल हरूफ कौन कौन से हैं उनकी निशानदही करते हुए लुगत और ग्रामर के अतबार से तहकीक और तर्जमा करेंगे कुरान और उर्दू के हवाले से कि वो कलिमात जो आम तौर पर आप कुरान में पढ़ते हैं उर्दू में भी यूज़ की जाते हैं उनकी भी निशानदही की जाएगी। आज के नाज़रीन सबक में कुल 17 कलिमात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फ़ाइदा जाअत हुमुल हसनतु, फ़ाइदा जाअत हुमुल हसनतु, हसनतु कालू लना हाजी व इन तुसिबुहुम وَإِن تُصِبُهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا يَطَّيَّرُوا بموسى ومن معه नाज़रीन ये आज का सबक है। सबसे पहले आपको लिए चलते हैं अस्मा की जानिब के अस्मा इसमें कौन कौन से हैं। तो पहला इस्म आज के सबक में देखिए वो है हम ज़मीर। हम ज़मीर पहला इस्म है और ज़मीरें यहाँ पर कितनी हैं कौन कौन सी हैं ज़रा ये भी देख लीजिए। आप देखें कि जा अथम में हम है, फिर इसके बाद जो है वो लना में ना है, लना में ना है यहाँ पर भी हम नंबर एक लगा देते हैं। इसके बाद तो सिब हुम में हुम है और माहू में हु ज़मीर है, माहू में हु ज़मीर है। तो हुम ना और हु, हुम ना और हु, हुम ना और हु। इसके बाद नाज़रीन दूसरा इस्म है अलहसनतु, तीसरा है हादिही, दूसरा अलहसनतु, तीसरा हादिही, चौथा सय्यतुन, पांचवा मूसा, छठा मन। सय्यतुन, मूसा और छठा मन। अब आइए नाज़रीन आपको लिए चलते हैं अफ़ाल की जाने। पहला फ़ेल है जाअत, पहला फ़ेल है जाअत, दूसरा कालू, तीसरा तुसिब, चौथा यत्तयरू।
चौथा यत्तयरु, अब आइए नाज़रीन चलते हैं हरूफ की जाने। पहला हरफ फा, दूसरा ईदा, तीसरा ली। हम आपको बता चुके हैं कि लना में ये असल में ली है। चौथा वाओ, पांचवा इन, पांचवा इन, छठा बी, छठा बी, और सातवां मा। और यहां पर आप देखें वाओ दो बार है, व इन और वमम, तो हम यहां पर नंबर चार ही लगा देते हैं। नाज़रीन छः, चार और सात, कुल मिलाकर 17 कलिमात हैं। इंशाल्लाह तहकीक व तर्जुमा हम करते हैं, लेकिन मुख्तसर से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन व सामईन, चलते हैं आज के सबक की जानिब। पहला इस्म देखें नाज़रीन, हम। हम जमा मुज़क्कर गायब की ज़मीर है। जमा मुज़क्कर गायब की ज़मीर मुत्तसिल हो या मुनफसिल हो तो हम की शक्ल में होती है। हाँ, मुत्तसिल होने की सूरत में बाज़ औक़ात हिम की शक्ल में भी होती है, जैसे बिहिम अलैहिम। हम या हिम इसका माना होगा वो सब, उन सब, उन्हें। और इसके अलावा नाज़रीन चलते हैं अगली ज़मीर की तरफ, ना। जमा मुतकल्लिम की ज़मीर है। जमा मुतकल्लिम की ज़मीर मुत्तसिल हो तो ना की शक्ल में, मुनफसिल हो तो नहनू की शक्ल में, ना या नहनू। इसका माना होगा हम, हमारा, हमारे, हमारी, हम सब। और इसके बाद नाज़रीन हु है। हु वाहिद मुज़क्कर गायब की ज़मीर है। वाहिद मुज़क्कर गायब की ज़मीर मुत्तसिल होगी तो हु की शक्ल में, और बाज़ औक़ात ही की शक्ल में भी होती है, जैसे बिही अलैही। और मुनफसिल होगी तो हुआ की शक्ल में, हुआ, हु यही। इसका माना होगा वो, उस, इस। इसके बाद नाज़रीन चलते हैं हसना, हसनतु। हम आम तौर पर हसना पढ़ते हैं क्योंकि गोलता वक्फ़ में दो चश्मी हा बन जाती है, तो हसना। हसना कहते हैं नेकी, हसना कहते हैं नेकी या अच्छाई। अच्छाई को भी हसना कहा जाता है। इसकी जमा आती है हसनात, हसनात। इसका माना होता है नेकियां या अच्छाइयां। और हसना आमतौर पर नाज़रीन हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। सैया और हसना ये आमतौर पर उर्दू में इस्तेमाल किया जाता है। हसना कहते हैं नेकी को, अच्छाई को। सैया कहते हैं बुराई को या ख़ता को या गुनाह को। और सैयात इसकी जमा आती है बहुत सी बुराइयाँ, बहुत सी ख़ताएँ, बहुत से गुनाह। तो सैया का माना क्या है? ख़ता या बुराई या गुनाह। और जो है सैयात जो जमा आती है ख़ताएँ, बुराइयाँ या बहुत से गुनाह। और सैया भी आम तौर पर हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। नाज़रीन हादी ही अरबी में वो इस्म कि जिसके ज़रिए किसी की जानिब इशारा किया जाए उसे इसमें इशारा कहते हैं, जैसे हादा और हादी ही। तो अरबी में कोई करीब हो तो जब इशारा करेंगे, करीब मुज़क्कर हो तो हादा इशारा करेंगे, जैसे हादा रजुलन ये मर्द है। और इसी तरीके से करीब मुअन्नस की तरफ इशारा करेंगे तो हादी इमरातुन ये औरत है। तो हादी ये करीब मुअन्नस के लिए इसमें इशारा है। मूसा, मूसा ये मूसा नबीयुना अलैहिस्सलाम का नाम है, नामी है जो अल्लाह ताला के नबी और रसूल हैं। तौरात इन पर नाजिल हुई और फिर इनका नाज़रीन एक ख़ास मकाम ये है कि मिनहुम मन कल्लमल्लाह, हम इनको कलीमुल्लाह के लक़ब से याद करते हैं इसलिए कि अल्लाह ताला ने इनको शरफ़े हम कलामी अता फ़रमाया। और नाज़रीन ये आम तौर पर उर्दू में हमारे यहाँ बच्चों के नाम भी रखे जाते हैं। मैं बार बार इसलिए अर्ज़ करता हूँ कि हमारे यहाँ आजकल ये ट्रेंड है कि मुफ्ती साहब ऐसा नाम बताइए जो नाम बिल्कुल अछूता हो, और ये नहीं देखते कि वो नाम बुरा है या अच्छा है। तो इसीलिए नाम ऐसे रखें, लड़का लड़का है, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको साहिब औलाद फरमाए कि जिनकी तमन्ना है, लड़का
ہو تو کسی نبی کے نام پر ہو، کسی رسول کے نام پر ہو، صحابہ کرام کے نام پر ہو، میرے پیارے مصطفیٰ کے جتنے نام ہیں صفاتی نام ہیں ان پر ہو، یا اہل بیت اطہار کے نام پر ہو، لڑکی ہو تو صحابیات کے نام پر ہو، اللہ کی جو پیاری بندیاں ہیں ان کے نام پر ہو، اہل بیت اطہار میں جو خواتین اطہار ہیں ان کے نام پر ہو، تو یہ ساری برکتیں اللہ رب العالمین پھر عطا فرماتا ہے۔ اس کے بعد من ہے، من جو ہے ناظرین یہاں پر بطور اسم موصول یوز ہوا ہے، موصول کا معنی ہوتا ہے ملا ہوا ہونا، اور اس کا اپنے ماں قبل اور ماں بعد سے لنک ہوتا ہے، اس لیے اس کو اسم موصول کہتے ہیں۔ ذوی العقول کے لیے استعمال ہوتا ہے، انسانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، جو جس جس سے، ان میں سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں قرینے کے اعتبار سے۔ جاءت فعل ماضی معروف صیغہ واحد مؤنث غائب، اس کا معنی ہے کہ وہ آئی۔ قالوا فعل ماضی معروف صیغہ جمع مذکر غائب، اس کا معنی ہے انہوں نے کہا یا ان سب نے کہا، اس کا مصدر آتا ہے قول، اور قول کا معنی ہے بات، یہ عام طور پر اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں۔ تصب، ناظرین یہ اصل میں تھا تصیبو، تصیبو فعل مضارع معروف صیغہ واحد مذکر حاضر، صیغہ واحد مؤنث غائب، صیغہ واحد مؤنث غائب، اور یہاں پر چونکہ ان آیا ہے تو ان جو ہے عام طور پر ناظرین اس میں جو حرف علت ہے تصیبو میں، یہ یا، عربی میں تین حروف علت آتے ہیں جنہیں ناظرین انگریزی میں وویل کہا جاتا ہے، تو یہ جو ہے کیا کہتے ہیں حرف علت جو ہے جب گر، یہ عام طور پر ناظرین حذف ہو جاتا ہے، گر جاتا ہے، تو ان جب داخل ہوا ہے تو چونکہ آخر میں نصب ڈالنا تھا، نصب نہیں بلکہ جزم آنا تھا، کیونکہ ان جب فعل مضارع پر داخل ہوتا ہے تو فعل مضارع کے آخر میں ساکن کرتا ہے، اس میں جزم دیتا ہے، تو تصیبو تصیب ہوا، تو اب تصیب پڑھنے میں مشکل ہے، اس لیے یا حرف علت کو گرا دیا تو تصب ہوا، تو تصب فعل مضارع معروف صیغہ واحد مؤنث غائب، اس کا معنی ہے کہ وہ پہنچتی ہے یا وہ پہنچے گی، وہ پہنچتی ہے یا وہ پہنچے گی، یا وہ آتی ہے یا وہ آئے گی۔ اس کے بعد ناظرین جو ہے وہ یہاں پر ان چونکہ داخل ہے تو ان کی وجہ سے معنی یہ ہوگا اگر، اگر پہنچتی ہے یا اگر آتی ہے۔ یتطیرو فعل مضارع معروف صیغہ جمع مذکر غائب، اور اس کا معنی ہے کہ وہ بدشگونی کرتے ہیں یا بدشگونی کریں گے، تو ناظرین یہاں پر یہ پریزنٹ یعنی حال کا معنی ہوگا کہ وہ بدشگونی کرتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو لیے چلتے ہیں حروف کی جانب، پہلا حرف فا، اس کا معنی پس بھی ہوتا ہے، تو بھی ہوتا ہے، پھر بھی ہوتا ہے، تو قرینے کے اعتبار سے معنی لیا جا سکتا ہے۔ اذا کا معنی جب ہوتا ہے، اور لی علت کے لیے واسطے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کا معنی کے لیے، لیے واسطے۔ اور اس کے بعد ناظرین واو ہے، و ان میں جو واو ہے تو یہ واو ابتدائیہ ہے کہ کلام کے آغاز میں ہے، وَمَن مَعَهُ میں جو واو ہے یہ عطف کے لیے ہے، عطف کا معنی ہوتا ہے مختلف افراد کو ایک حکم میں شامل کرنا، معنی ہوگا اور، ان اس کا معنی اگر ہوتا ہے، اور اس کا استعمال، اس کا معنی ہم آپ کو بتا چکے ہیں۔ اور اس کے بعد بی ہے، یہ ساتھ مدد تعاون عوض کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، یہاں پر ساتھ کے معنی میں استعمال ہوگا۔ اور اس کے بعد مع ہے، مع معیت کے لیے آتا ہے، ساتھ، اس کا معنی ہوتا ہے ساتھ۔ ناظرین و سامعین 17 کلمات میں آپ دیکھیں کل 3 کلمات ایسے ہیں جو عام طور پر اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں، نمبر 1 حسنہ، نمبر 2 سیئہ، نمبر 3 قالو میں قول۔ آئیے حروف کو آپس میں ملا کر کلمہ، کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ، کلام یا آیت کیسے بنا کرتے ہیں، تو آئیے ملاحظہ فرمائیے۔ فا زبر فا، حمزہ زیر ای، دال الف زبر ذا، فا ایدا، جیم الف زبر جا، حمزہ تا زبر ات، ہا پیشو، مملام پیشمل، ہا زبر ہا، سین زبر سا، نون زبر نا، تا پیشتو، جا ات ہم الحسنتو، قاف الف زبر قال، لام و پیشلو، قالو، لام زبر لا، نون الف زبر نا، لنا، ہا کھڑا زبر ہا، دال زیر زی، ہا کھڑی زیر ہی، ہا دی ہی، واؤ زبر وا، حمزہ نون زیر ان، تا پیشتو، سواد با زیر سویب، ہا میم پیش ہم، و ان، تو سب ہم، سین یا زبر سی، یا زیر ہی، حمزہ زبر آ، تا دو پی، تا یا دو پیشتوئیں، سیئتوئیں، یا تو زبر یت، تو یا زبر توی، یا زبر یا، رو و پیشرو، یت طیرو، بازر بی، میم و پیش مو، سین کھڑا زبر سا، بی موسا، واو زبر وا، میم نون، میم زبر مم، میم زبر ما، عین زبر آ، ہا الٹا پیش ہو، ومم معہو، یہاں وقف کریں گے تو ومم معا پڑھیں گے۔ چلتے ناظرین تلاوت کی جانب، سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ، سماعت فرمائیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا جاءتهم الحسنة
الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. اب ہم پڑھیں گے ناظرین حضر کے ساتھ جس طرح نماز تراویح میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَعَهُ. اب ہم پڑھیں گے تدویر کے ساتھ جس طرح فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَعَهُ. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. تلاوت مکمل ہوئی. ہمارے اس پروگرام کا فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا, چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب. تفہیم القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ ہے. آپ کو لیے چلتے ہیں سب سے پہلے حرف بہ حرف لفظ بہ لفظ ترجمے کی جانب. فا پس اذا جب جاءت آتی ہے ہم ان کے پاس الحسنتو بھلائی لا واسطے نہ ہمارے قالو وہ کہتے ہیں. ویسے اس کا معنی ہوتا ہے قالو کا انہوں نے کہا, لیکن اذا کی وجہ سے اس کا معنی ہوگا وہ کہتے ہیں. لا کے لیے نہ ہمارے ہاذی یہ ہاذی سے مراد الحسنتو ہے. وا اور ان اگر تو سب پہنچتی ہے ہم انہیں سیئتن کوئی برائی یتطیرو بدفالی لیتے ہیں وہ بدفالی کرتے ہیں بی ساتھ موسیٰ موسیٰ علیہ السلام و اور من جو مع ساتھ ہو اس کے. یہ ہو ضمیر موسیٰ علیہ السلام کی طرف لوٹ رہی ہے, یعنی موسیٰ علیہ السلام کے نام نامی کی طرف لوٹ رہی ہے. چلتے ناظرین اس کی آسان فہم بامحاورہ ترجمے کی جانب. فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَعَهُ. پس جب ان پر خوشحالی آتی تو وہ کہتے کہ یہ ہمارے سبب سے ہے, اور جب ان پر بدحالی آتی تو وہ اس کو موسیٰ اور ان کے اصحاب کی نحوست قرار دیتے. ناظرین یہ آسان فہم بمحاورہ ترجمہ. اب آئیے چلتے ہیں اس کی تفسیر کی جانب. کل اس سے پہلے جو ناظرین آیت کریمہ تھی جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْسِمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ, اور بے شک ہم نے فرعون کے متبعین کو کئی سال قحط اور پھلوں کی پیداوار کی کمی میں مبتلا رکھا تاکہ وہ نصیحت قبول کریں. آج فرمایا کہ فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ, پس جب ان پر خوشحالی آتی تو وہ کہتے کہ یہ ہمارے سبب سے ہے. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ, اور جب ان پر کوئی بدحالی آتی تو کہتے کہ یہ بشگونی کرتے کہ یہ موسیٰ علیہ السلام اور ان کی اصحاب کی وجہ سے ہم پر یہ مصیبتیں اور پریشانیاں آ رہی ہیں. ناظرین اب یہاں پر پہلی بات تو یہ عرض کرنی ہے کہ میں اس سے پہلے بھی یہ بیان کر چکا ہوں کہ وہ یہ کہا کرتے تھے, حالانکہ یہ کہنا ان کا بالکل غلط تھا, بالکل غلطی پر مبنی تھا, اور میں پہلے اس کی تفصیل بھی اس کی ڈیٹیل بھی آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں. اور یہ بات یاد رہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں پے در پے مختلف عذابوں سے دوچار کیا, مختلف مصائب و آلام بلائیں اور آفتیں نازل فرمائیں. اور ناظرین اس میں یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین نے پہلے یہ فرمایا نا کہ عسیٰ ربکم ان یہلک عدوکم, قریب ہے کہ تمہارا رب تمہارے دشمن کو ہلاک فرمائے گا. اور اس آیت میں اللہ رب العالمین نے ایک ذکر فرمایا کہ ان کے پاس خوشی آتی تو کیا کرتے ہیں, بدحالی آتی تو کیا کرتے ہیں. اور پھر اگلی آیت میں باقاعدہ اللہ رب العالمین نے ناظرین اگلی کچھ یعنی یوں سمجھ لیں کہ آیت نمبر 133 میں مسلسل عذابوں کا ذکر فرمایا جو ان پر پے در پے نازل ہوتے رہے. ان کی حکمتیں کیا ہیں ناظرین؟ اس کی حکمت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حجت پوری ہو, اور ایک قسم کا عذاب نازل کرنے کے بعد ان کی توبہ کرنے اور رجوع کرنے
کرنے کا ان کو موقع دیا جائے، پھر دوسری قسم کا عذاب نازل ہوا۔ اس طرح وقفے وقفے سے چھ قسم کے عذابوں کا ذکر ہے کہ جن عذابوں کو اللہ رب العالمین نے ان پر نازل فرمایا، لیکن جب انہوں نے کسی طریقے سے رجوع نہیں کیا تو پھر اللہ رب العالمین نے انہیں سمندر میں غرق کر دیا، اور اس طرح اللہ رب العالمین کا وعدہ پورا ہوا کہ اس نے بنو اسرائیل کے دشمن کو ہلاک کیا اور ہلاک کرنے کا وعدہ فرمایا تھا۔ لیکن ناظرین، اب یہاں پر یہ ہے کہ جب ان پر عذاب آتا تو اس کی بدشگونی بھی یہ موسیٰ علیہ السلام کی طرف اس کی نسبت کرتے کہ یہ ان کی وجہ سے ہم پر آتا ہے۔ اچھا، پھر مزے کی بات یہ ہے کہ جب بھی عذاب آتا تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتے اور آ کر کہتے ہم توبہ کرتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے، وہ عذاب ہٹ جاتا، پھر دوبارہ وعدے پر عمل نہیں کرتے اور توبہ کے برخلاف وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں میں مبتلا ہو جاتے، موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کرتے، ان سے اعراض کرتے، پھر اسی طریقے سے عذاب۔ تو یہ جو مختلف عذابوں کا، چھ عذابوں کا ذکر ہے، تو ناظرین یہ وقفے وقفے سے تھے، اور وہ توبہ کرتے، موسیٰ علیہ السلام دعا کرتے، وہ عذاب دور ہوتا، تاکہ ان کو بار بار ان کو موقع دیا جا رہا ہے کہ رجوع کر لو اللہ کی طرف اور اس طرح نہ کرو۔ لیکن جب حجت مکمل ہو گئی تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر مکمل عذاب کی کیفیت اس طرح جاری رکھی کہ انہیں سمندر میں، دریا میں غرق فرما دیا۔ اب یہاں پر ناظرین، جو ہم بری فال لیتے ہیں، بدشگونی کرتے ہیں، تو امام رازی علیہ رحمہ نے اس کے متعلق لکھا کہ جب نبی علیہ السلام مدینہ شریف آئے تو یہود نے اس کو بدشگونی سے تعبیر کیا اور کہا کہ ان کے آنے سے، میں پہلے بھی یہ بات عرض کر چکا ہوں، ان کے آنے سے چیزیں مہنگی ہو گئیں، اور عرب بدفالی اور بدشگونی کو طائر یا تطیر یا تیرا کہا کرتے تھے۔ تو وہ طائر پرندے سے فال نکالتے اور فال نکالنے کے لیے پرندے کو اڑاتے، پھر اگر پرندہ دائیں جانب سے آتا تو اس کو نیک شگون قرار دیتے، اگر وہ بائیں جانب سے آتا تو اس کو بدشگون قرار دیتے۔ اس کے بعد مطلقاً بدشگونی کے لیے طائر اور تطیر کا لفظ استعمال ہونے لگا۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی چیز سے بدفالی نہیں نکالی، اور آپ جب کسی عامل کو بھیجتے، ایک ہوتی ہے بدفالی اور ایک ہوتی ہے نیک فالی، جب کسی کو آپ، کسی عامل کو، کام کرنے والے کو بھیجتے تو اس کا نام پوچھتے، آپ کو اس کا نام اچھا لگتا تو خوش ہوتے اور آپ کے چہرے پر بشاشت دکھائی دیتی، اور اگر آپ کو اس کا نام ناپسند ہوتا تو چہرے پر ناپسندیدگی آتی، اور جب آپ کسی بستی میں داخل ہوتے تو آپ اس کا نام پوچھتے، آپ کو نام اچھا لگتا تو خوش ہوتے اور چہرے پر خوشی کے آثار ہوتے، اور نام ناپسند ہوتا تو چہرے پر ناظرین ناپسندیدگی کے آثار ہوتے۔ اور ایک بات یہ بھی ہے کہ جب کسی کو بھیجتے اور اس کا نام اچھا ہوتا تو اس کو دعا دیتے ہوئے رخصت کرتے۔ تو اسلام میں نیک فالی ہے۔ ہم کہتے ہیں نا، یار تمہارا ماشاءاللہ چہرہ بھی اچھا، اللہ رب العالمین تمہیں کامیاب فرمائے۔ جب ہم کسی کو بھیجتے ہیں، کوئی آتا ہے کہ امتحان میں کامیابی ہو جائے، اچھا اللہ رب العالمین آپ کو کامیابی عطا فرمائے، تو نیک فالی میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ تو دعا ہے۔ لیکن بدشگونی کرنا کہ بلی آگے سے گزر گئی، کالی بلی آگے سے گزر گئی، یا یہ کام ہو گیا، وہ کام ہو گیا، تو ان کاموں کی شرعی طور پر کوئی گنجائش نہیں ہے۔ میں عرض کرتا ہوں، لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین و سامعین، اور بریک سے پہلے میں عرض کر رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھی فال کا ذکر فرمایا، کس طریقے سے؟ کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، سنن ترمذی میں یہ حدیث پاک ہے، اور حدیث نمبر 1222 ہے، 1622 1622۔ جب کسی کام کے لیے کسی کو روانہ فرماتے تو آپ کو یہ سننا اچھا لگتا، یا راشد اے ہدایت پانے والے، یا نجیح اے کامیاب ہونے والے، تو نیک فال کا ذکر فرماتے۔ لیکن بد فالی اور بد شگونی، اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، جیسے حدیث پاک میں بھی ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، لا عدوا ولا طیرتا، کوئی مرض بنفسی ہی متعدی نہیں ہوتا، اور نہ کوئی اسلام میں بدشگونی کا تصور ہے۔ ناظرین و سامعین، یہ بات بھی ہے کہ ذرا سا کوئی بیمار ہو جائے،
कोई बीमार हो जाए तो डॉक्टर्स कहते हैं कि जी इसका झूठा ना पियो, खुदा ना खास्ता इसका मर्ज़ फलां को लग जाएगा, या इसके खाने में जहाँ से ये खाना खाए, ऐसी बीमारियाँ होती हैं बाज़ औक़ात जहाँ मतलब जहाँ से ये खाना खाए तो वहाँ से खाना ना खाओ और इसके साथ ज़्यादा उठो बैठो नहीं, हो सकता है कि जरासीम तुम्हें भी लग जाएँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे मुबारक में ऊँट बीमार हुए तो किसी ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह जो सही ऊँट है, तंदुरुस्त ऊँट है तो उनको इनसे दूर किया जाए ताकि ऐसा ना हो कि इनको भी उनकी वजह से बीमारी लग गई। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये बताओ कि जो पहला ऊँट बीमार हुआ था वो किसकी वजह से हुआ था, तो ये बीमारी अल्लाह ताला की तरफ से है। तो ये नाज़रीन तवक्कुल का मकाम तो यही है, तवक्कुल का मकाम तो यही है कि चाहे कोई बीमार हो, कुछ भी हो, वो इंसान है तो उसके साथ ये रवैया इख्तियार नहीं करना चाहिए। और बीमारी अल्लाह ताला की तरफ से है, अल्लाह ताला की तरफ से आनी है, उससे ये लग जाएगा वो लग जाएगा, इसमें कोई हकीकत नहीं है। लेकिन अगर किसी का तवक्कुल इतने आला मकाम पर नहीं है और वो इस तरह करता है तो हम उसे बुरा भी नहीं कहते, ठीक है, कर सकता है, डॉक्टर्स की हिदायत है। लेकिन तवक्कुल ये कहता है, तवक्कुल अल्लाह ये कहता है कि सारी चीज़ें अल्लाह की तरफ से है। तो जो बीमार हुआ है, बीमार पड़ा हुआ है बेचारा, उसको कहां से लगी बीमारी, वो तो किसी के पास उठा बैठा नहीं भी होगा तो कहां से लग गई बीमारी। तो जहां से उसको लगी वहां से आपको भी लग सकती है। आप बंद कमरे में हो जाएं और बहुत सी एहतियातें कर लें, लेकिन जब लगनी होगी तो लग जाएगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको बीमारियों से महफूज फरमाए। लेकिन बदशगुनी का इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं है, या फिर यहां से बीमारी लग जाएगी वहां से लग जाएगी, इसका कोई तसव्वुर नहीं है। यह सब अल्लाह ताला की तरफ से होता है। हाँ, किसी के तवक्कुल इतने आला मकाम पर नहीं है तो फिर अगर वो एहतियात करता है तो हम उसे कुछ नहीं कहते, ठीक है, शरीयत के खिलाफ भी नहीं है। लेकिन ज़हन में ये तसव्वुर ना रखे कि ये बीमारी मुझे इसकी वजह से लगेगी, ये तसव्वुर ना रखे, एहतियात करे, इसमें कोई कबाहत नहीं है। नाज़रीन, इसमें मैं इंशाल्लाह बदशगुनी पर और नेक फाली पर मैं इंशाल्लाह मज़ीद अहादीस करीमा की रोशनी में आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि ये बदफाली की ममानअत क्यों है और नेक फाली का जवाज क्यों है, इसके असबाब क्या है, इस पर इंशाल्लाह अर्ज़ करूँगा, लेकिन अगले प्रोग्राम में तफसीर के सेगमेंट में। नाज़रीन व सामईन, इसके साथ ही हमारे इस प्रोग्राम का सेकेंड सेगमेंट कम्प्लीट हुआ, चलते हैं थर्ड और लास्ट सेगमेंट की जानिब। कुरान सब के लिए, ये सेगमेंट आपका सेगमेंट है, दुनिया भर से हमें कॉल्स कर सकते हैं, स्क्रीन पर नंबर्स डिस्प्ले हैं, आपका ताल्लुक पाकिस्तान, पाकिस्तान से बाहर, दुनिया के किसी खित्ते से, किसी मुल्क से उठाइए अपने फ़ोन, स्टाइल कीजिए नंबर्स को और ज्वाइन कीजिए हमारे इस प्रोग्राम को। देखते हैं इस वक्त लाइन पर हमारे साथ कौन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन और कहाँ से? सियालकोट से मैं आपने बात कर रही। कहाँ से बात कर रही हैं? सियालकोट से जी। मेरी बहन, आप इस प्रोग्राम में शामिल हैं, मैं पढ़ता हूँ, आप इसे रिपीट कर लीजिएगा, ठीक है? بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا جاءتهم الحسنة حسنة قالوا لنا هذه हाजी। इसको यहाँ वक्फ कर दे, हाजी हाजी। व इन तुसिबहुम सय्यातुई यत्तय्यरु बिमूसा वमन माह। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया और इसे बार बार पढ़िएगा, आपका पढ़ना बहुत बेहतर हो जाएगा। नाज़रीन मुस्तमईन, इसके साथ ही हमारे इस प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। ये प्रोग्राम जिसे आप रोज़ाना अलावा हफ्ते और इतवार के शाम 4 बजे से लाइव और सुबह 8 बजे से रिपीट टेलीकास्ट में देखा करते हैं, फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। www.facebook.com/ARYQTV आप हमें कॉमेंट्स कर सकते हैं, हमारे इस पेज को लाइक कर सकते हैं और आपके मशवरों का हमें इंतजार रहता है। ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह कल सेम टाइम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होगी। उस वक्त के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे। प्रोग्राम कुरान सुनिए और सुनाइए के मेज़बान मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी और ARYQTV की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपका हम सब का हामी व नासिर रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।